أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وسلم تسليما كثيرا. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. وأن ليس للإنسان إلا ما سعى. محترم حاضرین، ہمارا جو اگلا موضوع ایصال ثواب کا صحیح طریقہ، ایصال ثواب سے مراد جو ہے ایسی کوئی نیکی، ایسی کوئی بھلائی اور ہر کوئی اچھا کام جس کا فائدہ کسی میت کو پہنچے، مرنے والے کو. میں اور آپ اگر کوئی اچھا کام کرتے ہیں، کچھ کہتے ہیں جو اللہ کو پسند ہے، جو عبادت ہے جس سے اللہ راضی ہوتے ہیں، آگے انشاءاللہ میں تفصیل سے بتاؤں گا کون سے ایسے کام ہیں جس کی دلیل قرآن و حدیث میں موجود ہیں. میں اور آپ ایک میت کو، مرنے والے کو بھی فائدہ ہم پہنچا سکتے ہیں. تو اس سے مراد جو ہے ایصال، ایصال کے معنی پہنچانا، ثواب اجر و ثواب، میت تک اجر و ثواب کو پہنچانا. کام میں کروں یا آپ کریں، میں کچھ ایسے کلمات کہوں یا آپ کہیں جو اللہ کو پسند ہیں، اور اس کے بدلے اللہ میت کو جو ہے ثواب دے، اس کو بولتے ہیں ایصال ثواب، ایصال ثواب. اس کا کیا طریقہ ہے، صحیح طریقہ، اس کے بتانے سے پہلے ابھی جو آیت کریمہ میں نے پڑھی ہیں، وَأَن لَيْسَ لِلْإِنسَانِ إِلَّا مَا سَعَى، سورہ نجم کی آیت، آیت نمبر 39، اللہ نے کہا کہ انسان کو وہی ملے گا جس کی کوشش اس نے کی. انسان کے لیے وہی ہے جس کی کوشش انسان نے کی اپنی زندگی میں، یہ اصل قاعدہ ہے. اسی طرح اللہ تعالیٰ نے سورہ لقمان کے آخر میں کہا، يَا أَيُّهَا النَّاسُ اتَّقُوا رَبَّكُمْ وَاخْشَوْا يَوْمًا لَّا يَجْزِي وَالِدٌ عَن وَلَدِهِ وَلَا مَوْلُودٌ هُوَ جَازٍ عَن وَالِدِهِ شَيْئًا. اللہ نے کہا، اے لوگوں، اپنے رب سے ڈرو، اپنے رب سے ڈرو، اور اس دن سے ڈرو جس دن کوئی والد، لا يجزي والد عن ولدي، اللہ نے کہا اس دن باپ اپنے بیٹے کو کوئی نفع نہیں پہنچا سکے، باپ اپنے بیٹے کو کوئی نفع نہیں پہنچائے گا، پہنچا سکے گا، اور نہ بیٹا اپنے باپ کا ذرا سا بھی نفع کرنے والا ہوگا. اس دن سے اللہ نے مجھے اور آپ کو ڈرایا ہے اور تنبیہ کی ہے کہ ہم اس دن کی تیاری کریں. آج انسان دیکھیے اتنی محنت، اتنی کوشش کس کے لیے، جو میں اور آپ کر رہے ہیں، دنیا کر رہی ہے، کس کے لیے کوشش؟ کوشش کیجیے، اللہ نے حکم دیا ہے، لیکن کوشش صحیح کوشش ہونی چاہیے، اور وہ کوشش رب کی مرضی کے مطابق ہونی چاہیے. اتنی ہی کوشش کریں جتنی طاقت اللہ نے دی، اور جائز کوشش ہونی چاہیے، حلال طریقے ہونے چاہیے، مال جمع کرنے کے، کاروبار کرنے کے، آخرت کو سنوارنا بھی ہے تو حلال چاہیے، حلال، حرام اللہ تعالیٰ قبول نہیں کرے. آج بہت سارے لوگ ہیں لاکھوں میں خرچ کرنے والے ہیں، لیکن حرام ہے، حرام، کوئی فائدہ نہیں، کوئی فائدہ نہیں. شکایت کر رہے ہیں کہ ہم نے مسجد، مدرسے بنائے، اتنے مسجدیں بنا دی، فلاں بنا دی، کوئی رزلٹ نہیں، کیونکہ حرام. اللہ جانتا ہے نا، بندوں سے کتنا بھی چھپائیں اللہ جانتا ہے. میں نے آپ نے کہاں پیسے لگائے، وہ پیسہ کہاں سے ہم نے کمایا تھا، حرام کمائیں چھپائیں بندوں سے، اللہ سے چھپ نہیں سکے گا. خرچ کرے وہیں جہاں اللہ چاہتا ہے، اللہ قبول کرے گا. مسجد کے لیے ایک عالی شان مسجد بنا رہے ہیں، حرام پر بنا رہے ہیں، کوئی ثواب نہیں، الٹا گناہ ہوگا. مسجد کے لیے زکوٰۃ کا مال جائز نہیں، مسجد بنانے کے لیے اللہ کا گھر ہے، حرام کام سے بناتے ہیں، مدرسہ بناتے ہیں، کوئی اجر نہیں بلکہ گناہ ہوگا، سزا ملے، سزا دے گا اللہ تعالیٰ. دھوکہ بندوں کو دے سکتے ہیں، اللہ کو نہیں. اللہ کو میں اور آپ دھوکہ نہیں دے سکتے ہیں. بندوں کو دھوکہ دیا ہے لوگوں نے. آج بڑے بڑے مدارس حق بات ہیں، بڑے بڑے مدارس چلنے والے حرام کاروبار کرنے والے لوگ، حرام سے بچنے کے لیے، حکومت کا ٹیکس بچانے کے لیے ہیلے بہانے کرنے والے ہیں، اپنے سودی کاروبار، نعوذ باللہ، اور کیا کیا کر رہے ہیں اللہ بہتر جانتا ہے، کیا کیا کر رہے ہیں اللہ بہتر جانتا ہے. لیکن ہم اجر و ثواب تو نہیں بلکہ گناہ ہوگا، گناہ کے مستحق، سزا ملے گی سزا. کوئی بھی اچھا کام کرنا ہے حلال کمانا ہے، حلال اپنی فکر کرنا ہے،
اپنی فکر کرنا ہے قبل اس کے کہ ہم دوسروں کی میری نجات کی میں فکر کروں. خو انفسکم اللہ نے کہا اپنے آپ کی, پھر کہا اپنے اہل و عیال کی, اپنے آپ کی. آج الحمدللہ ایسے لوگ ہیں اپنے آپ کی بھی کرتے ہیں اپنے اہل و عیال کی بھی, لیکن بعض بدنصیب ایسے ہیں صرف اپنی نہیں اپنی فکر نہیں, اپنی نمازوں کی فکر نہیں, اپنی عبادتوں کی فکر نہیں, حلال کما رہا ہے اس کی فکر نہیں, صرف اولاد اولاد کے لیے بینک بیلنس ہے فلاں ہیں فلاں ہیں فلاں ہیں اس کی تیاری, بیوی بچوں کے لیے. ایسی اولاد جو نماز ہی نہیں, ایسی اولاد جو مر گیا تو دعا کرنے کی توفیق نہیں, وہ جو بھی کما کے گیا لاکھوں کروڑوں میں وہ بھی حرام میں صرف کر رہے ہیں, ناجائز چیزوں میں. ابھی اذان ہوگی اس کے بعد انشاءاللہ. محترم حاضرین, بات چل رہی تھی, میں بتا رہا تھا عیسیٰ علیہ ثواب, میت کو اگر ہم اور آپ فائدہ پہنچانا چاہتے ہیں تو طریقہ وہی ہونا چاہیے جو اللہ تعالیٰ نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا, ورنہ اگر طریقہ غلط ہو, آگے انشاءاللہ اگلا جو میرا ٹاپک ہے غلط طریقہ جو آج لوگ کر رہے ہیں اس کی وضاحت کروں گا, یہ صحیح طریقہ میں ابھی بتا رہا ہوں. دیکھیں, مرنے کے بعد ایک مومن بندے کے لیے, ایک مومن بندی کو جو ہے کن اعمال کا ثواب پہنچتا ہے, اس سلسلے میں علماء نے بات لکھی ہے کہ اصل بات یہی ہے کہ ہر شخص کو جو ہے اپنا عمل ہی وفات کے بعد کام آئے. میں نے جو کیا, میں جو کر رہا ہوں, آپ نے جو کیا, آپ جو کر رہے ہیں یا کریں گے موت تک, وہی ہمارے لیے مفید ہوگا انشاءاللہ, مفید ہوگا انشاءاللہ. اس لیے انسان کو چاہیے کہ میں اور آپ کسی پہ ڈپینڈ نہ ہوں, میں اور آپ کسی پہ بھروسہ نہ کریں. حسن ظن الگ چیز, اپنے بیوی بچوں سے, اپنے رشتہ داروں سے, اپنے دوست و احباب سے, اپنے مسلمان بھائیوں سے اچھی امید رکھنا چاہیے, اچھی امید رکھنا چاہیے, اسی نیت سے جینا چاہیے, ایک دوسرے کے ساتھ اچھا کرنا چاہیے, لیکن دوسروں پر بھروسہ نہیں اتنا جتنا اپنے اوپر, اور اپنے اوپر بھی نہیں کرنا چاہیے, اللہ سے دعا کرنا چاہیے. اب انسان اپنا نفس بھی دھوکہ دیتا ہے, نفس امارہ, وَإِنَّ النَّفْسَ لَأَمَّارَةٌ بِالسُّوءِ. اللہ نے کہا نفس امارہ, نفس کی تین قسمیں اللہ نے بتائی, ایک نفس امارہ ہے جو ہمیشہ برائیوں کی طرف انسان کو ابھارتا, ہمارا نفس ہمیں دھوکہ دیتا ہے, شیطان ہمیں دھوکہ دیتا ہے, برے ساتھی دھوکہ دیتے ہیں, برا گھر, برا معاشرہ, سوسائٹی ہمیں دھوکہ دیتا ہے, اور آج ایسے دھوکے ہیں, اللہ کی پناہ, اللہ کی پناہ. بھیڑیے ہیں انسان کی شکل میں, بھیڑیے ہیں انسان کی شکل میں, بھیڑیے ہیں رشتہ دار دوستوں کی شکل میں, اور شیطان کے بارے میں اللہ نے کہا تمہارا کھلا دشمن, یہ تمہارا عدو مبین, اللہ نے کہا تمہارا کھلا دشمن, وہ ہر شکل و صورت میں تمہارے سامنے آئے گا, ہر شکل و صورت میں آئے گا, خواب میں آ کر گمراہ کر رہا ہے, خواب میں آ کر بھی شیطان انسان کو گمراہ کر رہا ہے. لیکن اگر میں اور آپ اللہ سے جڑ جائیں, اسے ہمت نہیں, اسے ہمت نہیں کہ مجھے اور آپ کو کسی کو گمراہ کرے, اللہ کے بندے کو, بندی اللہ ہماری حفاظت فرمائے. تو یہی اصل ہے کہ میں اور آپ جو کرتے ہیں اس کا ثواب ملے گا, ہم دوسروں پہ زیادہ اچھی امید رکھیں, ویسے تربیت کریں اولاد کی, گھر والوں کی, ایسے دوستوں کا انتخاب کریں, ایسے رشتہ دار بنائیں, ان سے قربت حاصل کریں جو ہمارے لیے کریں, جو ہمارے لیے. لیکن ہمیشہ کے لیے ایسا مت سوچیے وہ کرے گا وہ کرے گا, نہیں, اپنا بیلنس مت رکھیے, میں اور آپ اپنا بیلنس نہیں رکھنا چاہیے. ہمارا کام روزانہ جو کرنا ہے, ہفتے میں جو کرنا ہے, مہینے میں جو کرنا ہے, جو زندگی اللہ دے گا, اللہ سے توفیق مانگنا ہے. لا حول ولا قوۃ الا باللہ, اے اللہ نہ نیکی کرنے کی طاقت ہے مجھ میں, نہ برائی سے بچنے کی, مگر تو توفیق دے, تو نے جس مقصد کے لیے پیدا کیا, اے اللہ مجھے ویسے بنا جیسے تو چاہتا ہے, تجھے پسند ہو, ویسے نہیں جیسے دنیا چاہتی ہیں, ویسے نہیں جیسے میرے گھر والے چاہتے ہیں, میرے بیوی بچے چاہتے ہیں, میرے دوست و احباب چاہتے ہیں, میرے رشتہ دار چاہتے ہیں, میرے فلاں فلاں چاہتے ہیں, نہیں, جیسے رب چاہی زندگی, جیسے اللہ چاہتے ہیں, اللہ ہمیں دیکھنا چاہتے ہیں, جس مقصد کے لیے اللہ نے پیدا کیا, آج ہم اس کو بھول گئے. من چاہی زندگی اگر میں اور آپ گزاریں, یہ سب سے بڑی نادانی, سب سے بڑی نادانی. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم روزانہ کئی مرتبہ اللہ سے دعا کرتے, اور صبح کی دعاؤں میں سے دعا یاد کر لیجئے, یاد ہے اکثر کو, یا حیو یا قیوم, یا حیو یا قیوم, برحمتی کا استغیث اصلح لی شانی کلہ ولا تکلنی الی نفسی طرفۃ عین. کیا بہترین دعا ہے, آخر کے الفاظ غور کریں, اللہ کے نبی نے کہا ایک پلک جھپکنے کے برابر, اللہ اکبر, کتنے سیکنڈ لگیں گے, ہر ایک کا الگ معاملہ ہے, پلک جھپکنا
اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دعا کی اللہ اتنی مقدار میں بھی مجھے اپنے آپ سے دور مت کر، میرے نفس کے حوالے مت کر، میرے نفس کے حوالے اگر میں یا آپ ہو گئے شیطان کو موقع ملے گا گمراہ کرنے، اللہ سے کاٹ دینے کا، یا اللہ سے رشتہ کمزور کرنے کا، یا اللہ سے بالکل دور کرنے کا. شیطان ہر وقت تیار ہے لیکن ہم تیار نہیں، اپنی فکر نہیں. بیوی بچوں میں بتا رہا اتنی فکر ہے آج، اپنی نمازوں کی فکر نہیں، اپنی عبادتوں کی فکر نہیں، اتنا پریشان ہے. کیوں پریشان ہو رہے میں اور آپ؟ گھر میں کھانے کے لیے انبار ہیں پھر بھی پریشان، وقت نہیں میرے پاس، ورنہ اور مثالیں دیتا. آج کتنے ہم غافل ہیں. اگر میں دیکھیے، ہم دنیا میں ہم اکیلے آئے، کسی کے ساتھ نہیں آئے. دنیا میں اور آپ اکیلے آئے ہیں، اکیلے جانا ہے، اللہ کے سامنے جواب دینا ہے. عمر کا سوال ہوگا، جوانی کا سوال ہوگا، مال کے بارے میں سوال، کہاں سے کمایا، کہاں خرچ کیا. علم دنیا کا ہو، دین کا ہو، جو بھی مفید علم اللہ نے دیا اس کے بارے میں اللہ مجھ سے اور آپ سے ہر ایک سے سوال کرے گا. کیا جواب؟ اگر ملک الموت ابھی آ جائیں کیا جواب دیں گے میں اور آپ اللہ کو؟ حساب تیار کریں، اپنی تیاری کریں، اپنی فکر کریں پھر دوسروں کی. میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ صرف اپنی کر کے دوسروں کو بھول جائیں. خو انفسکم اللہ نے کہا، اپنی فکر کرو سب سے پہلے. تم دنیا میں اکیلے آئے تھے، اکیلے جانا ہے، اکیلے حساب دینا ہے. وہاں کوئی آ کے نہیں بچائے، پکڑے گئے میں اور آپ، کوئی نہیں بچائے. یہ دنیا ہے، یہ دھوکے کی جگہ ہے، متاع الغرور، یہ دنیا دھوکے کی جگہ ہے، اس سے دھوکا نہیں کھانا ہے. دھوکا کھاتے ہیں تو میں اور آپ نادان دھوکا کھا رہے ہیں. یہ رشتے داریاں سب کٹ ہو جائیں، ختم ہو جائیں، سب ختم ہو جائیں گے. خبر تک، ابھی آپ سن رہے تھے، خبر تک تین چیزیں جاتی ہیں، صرف ایک چیز ہمارے ساتھ رہتی ہے، ہمارا عمل. ہمارا عمل جو ہم نے کیا، وہی بعد میں کہہ رہا. مال بھی آتا ہے، دوست رشتے دار آتے ہیں لیکن واپس لوٹ جاتے ہیں. صرف ہمارا عمل اچھا عمل ہے، خوبصورت نوجوان کی شکل میں ہمارے ساتھ رہے. برا عمل ہے، اللہ کی پناہ، اللہ کی پناہ. اللہ نے کہا وَنَكْتُبُ مَا قَدَّمُوا وَآثَارَهُمْ، سورہ یاسین میں اللہ نے کہا ہم لکھتے جاتے ہیں وہ اعمال جن کو تم نے آگے بھیجا اور جو تم بعد میں کرو گے. پیچھے اگلے پچھلے تمام اعمال بندوں کے ہمارے پاس ریکارڈ ہے. ریکارڈ ہمارا ریکارڈ ایسا ہے، ہمیں ابھی کیا کیا نہیں مانو، ابھی کیا سنا نہیں مانو، ابھی کیا پڑھا امام نے نہیں مانو، ابھی کیا. اللہ نے کہا نہیں، ہم ایسے نہیں. تمام چیزیں ہمارے پیدا ہونے سے پہلے، آدم علیہ السلام کے پیدا ہونے سے پہلے، زمین و آسمان کے پیدا ہونے سے پہلے، 50,000 سال پہلے اللہ نے تمام کی تقدیریں لکھ دی. 50,000 سال، اللہ اکبر. اللہ یا لمن خلق، جس نے پیدا کیا نہیں جانتا. ہم بھول جاتے ہیں، ہم بھولتے ہیں، ہمارے اندر کمزوریاں ہیں لیکن ہمارے رب کے اندر نہیں. اس کو عاجز نہیں کر سکتے ہم لوگ، اس کو دھوکہ نہیں دے سکتے. اپنے آپ کو دھوکہ دیں، اپنے گھر والوں کو، سب کو، دنیا کو دھوکہ دیں لیکن اللہ کو دھوکہ کوئی نہیں دے سکتا. ہم اچھے بنتے ہیں ہمارا فائدہ ہے، برے ہوتے ہیں ہمارا نقصان ہے. تو دیکھیے یہ اعمال، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب انسان مر جاتا ہے، مشہور روایت کئی مرتبہ ہم نے سنا صحیح مسلم کی، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ اس کے راوی، جب انسان مر جاتا ہے تین چیزوں کے علاوہ سب ختم، اس کا عمل ختم، عمل ختم. تین چیزیں، صدقہ جاریہ، آگے وضاحت کروں گا، صدقہ جاریہ میں کئی مثالیں اللہ کے نبی نے دی ہیں، اور نیک اولاد. دوسرے نمبر پر وہ علم جس سے خود فائدہ اٹھایا اور ایسا علم چھوڑ کے گیا کتابوں کی شکل میں، تقاریر کی شکل میں، جو بھی علم کے آج بہت سارے اسباب ہیں، جو بھی علم جس سے لوگ فائدہ اٹھائیں، کوئی بھی ہوں، کوئی بھی اللہ کے بندے، پوری دنیا اٹھائیں. ایسے نیک بندے ہیں پوری دنیا فائدہ اٹھا رہی ہے، اللہ اکبر. ایسے نیک بندے آج جن سے پوری دنیا الحمدللہ، ایک دشمن بھی دیکھ رہا ہے لیکن دشمنی کے خاطر، یہودی بھی دیکھ رہا ہے لیکن دشمنی کرنے کے لیے، یہ میرے خلاف کیا بولے گا. لیکن کئی ایسے لوگ ہیں دشمن، سن کر ہدایت مل رہی ہے، اللہ اکبر. ہم وہ بولیں جو اللہ چاہتا ہے، دشمن بھی ہمارا دوست ہو جائے، یاد رکھیں. کتنے ایسے دوست ہیں جو ہماری بات سن کے دشمنی کرتے ہیں، بد دعا دیتے ہیں بیٹھ کر سن کر، لیکن رب کا ہم کہتے ہیں، سنتے ہیں، کوئی دھوکہ نہیں دے سکتا، یاد رکھیں. ہمارا اللہ ہمارے لیے کافی ہے. اللہ یعصمک من الناس، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں اللہ نے کہا، اور جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا جو طریقہ ہے اس پر جو عمل کریں گے، اللہ نے گارنٹی دی ہے میں ان کی حفاظت کروں گا، ان کی حفاظت کروں گا. جب گارنٹی اللہ نے دی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کھل کے کام کیا، کھل کے کام کیا.
हमारा रब काफी है, हमारा रब काफी। याद रखें आज, रोना मत रोए, असबाब नहीं है, अफराद नहीं है, फला नहीं है, फला नहीं है, ये सिर्फ रोना रो रहे हैं। अल्लाह के सामने रोइए, देखिए अल्लाह कैसे असबाब। वल्लदीना जाहदू फीना, अल्लाह ने कहा जो हमारे लिए कोशिश करते हैं उनके लिए एक रास्ता नहीं, कई रास्ते हम हमवार कर देंगे। दो शर्तें अल्लाह ने कहा, पूरी कोशिश करें अल्लाह के लिए करें। पहली कंडीशन अल्लाह ने बताई अल्लाह के लिए करें, फीना अल्लाह ने कहा, एक तो पूरी कोशिश, दूसरी शर्त अल्लाह ने कहा हमारे लिए करें, अल्लाह के लिए करें। अल्लाह एक नहीं कई रास्ते खोल देंगे, एक मस्जिद नहीं हजारों बनाएंगे आप, एक मदरसे की बात कर रहे हैं आप हजारों मदरसे बनेंगे, लेकिन रब के लिए होना चाहिए, हलाल माल होना चाहिए, हलाल कमाई होना चाहिए। बहरहाल बात लंबी हो जाएगी, मैं डायरेक्ट जो है, ये अल्लाह का फजल है, देखिए मरने के बाद भी अल्हम्दुलिल्लाह, ये अल्लाह का फजल, अल्लाह का खास फजल है, खास बंदों पर होता है, मरने के बाद भी उनके सिलसिला आमाल का जारी रहता। अल्लाह अकबर, अल्लाह हमें उनमें शामिल फरमाए, आमीन। तो आमाल में डायरेक्ट आता हूँ, किन आमाल का सवाब पहुँचता है कुरान हदीस की रोशनी में। सबसे पहला अमल, एक मुसलमान भाई की दुआ अपने मुसलमान भाई के हक में, एक मुसलमान भाई की दुआ अपने भाई, चाहे रिश्तेदार हो, आम मुसलमान हो, कोई भी एक मुसलमान। अभी आपने सुना नमाज जनाजा में दुआ की जाती है ना, एक आम जिसको जानते भी नहीं, कभी आ गया नमाज में शरीक हो गया, वो भी दुआ करता है, अल्लाह अकबर। जायज़। इसी तरह सूरह हश्र में अल्लाह ने कहा वल्लदीन जाओ मिन बादिहिम यकूलून रब्बना अग्फिर लना वली इख्वानिना अल्लदीना सबकूना बिल ईमान। मोमिन दुआ करते हैं, अल्लाह हमारे जो भी नेक आदम अलैहि सलाम से लेकर आप तक, अभी आप तक जो वक्त हैं, जो इंतकाल कर चुके हैं, अल्लाह क्या दुआ है, है अल्लाह उनकी मगफिरत फरमा। ये दुआ अल्लाह ने हमें सिखाई, कितना बड़ा फजल है अल्लाह का, अल्लाह ने हमें सिखाई है। हर एक के लिए, हम भी मर गए हमारे लिए दुआ करेंगे मोमिन, दुनिया में हम पहचानते नहीं जानते नहीं, वो हमारे लिए दुआ कर रहे हैं, रब्बना अग़फिर लना, अल्लाह हमें माफ़ कर हमारे भाइयों को जो हमसे पहले गुजर चुके हैं। अल्लाह अकबर, कितना बड़ा फ़ज़ल है रब्बुल जलाल का, दुनिया में रहते हुए, दुनिया में आने से पहले अम्बिया ने हमारे हक़ में दुआ की, हमारे वालिदैन ने हमारे हक़ में दुआ की, लेकिन ऐसे नादान औलाद हैं, नाफरमान वालिदैन को भूल जाते। जो अल्लाह को भूल जाए वो सबको भूलता है, याद रखें, जो अल्लाह को भूल जाए वो सबको भूल जाएगा, जिसको अल्लाह याद नहीं। ऐसी औलाद बनाइए जो अल्लाह से जुड़ जाए, नमाजों की पाबंद बने, वो इल्म हासिल कराइए अपने बच्चों को, इल्म दीजिए जो रब से जोड़ दे, रब से, मुझसे आपसे दुनिया से नहीं, पहले रब से जोड़िए, हमारी मोहब्बत से पहले रब की मोहब्बत बिठाइए, रब का तखवा, रब का डर बिठाइए अपने बनो। ऐ बेटा याद रखना अल्लाह देख रहा है, ये एक जुमला ऐसा है मुझे और आपको कई गुनाहों से बचाए, चाहे मैं मजलिस में रहूं चाहे तन्हाई में रहूं, गुनाह नहीं करूंगा मैं, जब यकीन है अल्लाह मुझे देख रहा है, कोई देखे ना देखे पूरी दुनिया, आज ऐसे बदमाश हैं पूरी दुनिया देख रही, नंगा नाच नाच रहे हैं, नऊज़ बिल्ला, लोगों के सामने आकर क्या क्या कर रहे हैं आज, नऊज़ बिल्ला मिन ज़ालिक। अल्लाह का डर नहीं, वहीं धसा दे जमीन में, जलजले आए जमीन में धसा दिया जाएगा, शक्ल सूरतों को बिगाड़ दिया जाएगा, क़ियामत की बड़ी बड़ी निशानियों में से। अल्लाह डर होता है, हम सुनना भी नहीं चाहते, हम सुनते हैं, नाफरमान है, ऐसी चीज़ें जो अल्लाह चाहता वो नहीं सुनते, जो अल्लाह नहीं चाहता वो सुनते हैं, घंटे घंटे उसके लिए टाइम है, दीन हासिल करने के लिए टाइम नहीं, कुरान पढ़ने के लिए वक्त नहीं, तो दुनिया में आके क्या फ़ायदा, किस मकसद के लिए मैं और आप आए हैं, बुरे बनने के लिए? अच्छा बनना भी आसान है, बुरा बनना भी आसान, लेकिन आज के फितने के दौर में बुरा बनना बहुत आसान हो चुका है, हमने आसानी कर ली, अल्लाह नहीं चाहता, अल्लाह नहीं चाहता मैं और आप कोई भी बंदा जहन्नम में जाए, अल्लाह को पसंद नहीं, लेकिन उसने इरादा किया है, लेकिन अल्लाह को पसंद नहीं, लेकिन बंदे को इख्तियार दिया है अल्लाह ताला, इख्तियार दिया है, वह हदैनाहु नजदैन, दोनों रास्ते अल्लाह ने बता दिए, ना फरमानी करें अल्लाह ने बता दिया, फरमा बरदारी करते हैं अल्लाह ने बता दिया, ये भी रब का फजल है दुआ। कई दलाइल हैं, फरिश्ता दावतुल मरअ मुस्लिम लिअखीही बिज़हरिल ग़ैब मुस्तजाबा, सही मुस्लिम की रिवायत, कोई भी मुसलमान बंदा, अब जो हाजिर नहीं है, गायब मुसलमानों के, चाहे मर चुके हों चाहे दुनिया में हैं यहाँ नहीं हैं, उनके लिए दुआ करते हैं, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा वो दुआ जल्द कबूल होती है, एक फरिश्ता आमीन कहता है, आमीन कहता है, मैंने मगफिरत की दुआ की, अल्लाहुम्मा अग़फिर लिल मुमिनीन वल मुमिनात वल मुस्लिमीन वल मुस्लिमात अल अहया मिनहुम वल अमवात, कितनी बेहतरीन दुआ है, दुनिया में जितने आके गए जिंदा हैं आएंगे सबके लिए मैंने दुआ कर दी, अभी
کتنے مومن اللہ ہی بہتر جانتا ہے. سب کی طرف سے فرشتہ کہے گا تمہیں بھی اجر ملے گا, ان کی مغفرت بھی اللہ کرے. اگر میں حلال کماتا ہوں, دعا کے شروط کے آداب ہیں, اللہ نے قبول کر لی میرے اور آپ کی دعا, تو میری بھی مغفرت اللہ فرمائے گا. اللہ مغفرت فرمائے ہمارے آمین اور تمام کی, اور ہمارے نام اعمال میں کتنے اجر ثواب. اللہ اکبر. آج ہم ہیں اتنے نادان کہ اپنی فکر نہیں دوسروں کی کہاں, جو فکر نہیں ہونی چاہیے وہ فکر کر رہے ہیں آج. اپنی صحیح فکر نہیں, دوسروں کی صحیح فکر نہیں, اپنی غلط فکر دوسروں کی بھی. جو بندہ اپنی فکر نہیں کرتا اللہ اس کو توفیق نہیں دیتا کہ وہ دوسروں کی صحیح فکر کرے. جس کو آخرت کی فکر نہیں, اللہ سے جڑنے کی فکر نہیں, اللہ اس کو توفیق نہیں دیتا. یاد رکھیں اللہ کا وعدہ ہے جو بندہ جڑے گا اللہ اسے اپنے آپ سے جوڑ دے گا, جو خود کٹ جائیں اللہ کو پرواہ نہیں. یاد رکھیں پھر بھی اللہ نے موقع دیا ہے, ہمیں موقع اللہ دیتا ہے. ہم کٹنا چاہ رہے ہیں لیکن اللہ ہم کو کاٹنا نہیں چاہتا. یاد رکھیں یہ اللہ کا فضل ہے کہ مرنے کے بعد بھی اللہ چاہتا ہے ہمارا نام اعمال کا سلسلہ جاری رہے. اللہ اکبر, کتنی بڑی خوش نصیبی ہمیں حاصل کرنا چاہیے. اسی طرح دوسری چیز نظر کے روزے ہیں. اگر میں نے آپ نے نظر مانی تھی, کسی مسلمان نے نظر مانی تھی کہ میں ایسا ایسا ہوا تو اتنے روزے رکھوں گا, ایسا کروں گا ایسا کروں گا, روزے رکھوں گا, روزے کے تعلق سے خاص طور سے بات چل رہی, تو اگر مر گیا, موقع نہیں آیا, کل رکھنے والا تھا آج ہی مر گیا, ایک ہفتے بعد رکھنے والا تھا انتقال ہو گیا, تو کون روزہ رکھیں گے؟ اس سلسلے میں صحیح بخاری مسلم کی روایت ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من مات وعلیہ صیام سامعنہ ولی, جو مر جائیں اس پر روزے ہوں اس کا ولی, اس کا وارث, اس کا بیٹا, جو وارثین میں جو بھی آتے ہیں وہ اس کی طرف سے نظر کے روزے, نظر کے روزے. اس سلسلے میں یہ روایت ہے. گرچہ حدیث میں جو ہے صیغہ دیکھیے, صیغہ کیا ہے؟ صیام ہے مطلق, رمضان کے بھی روزے شامل ہو سکتے ہیں نظر کے, لیکن علماء نے کہا یہاں صرف نظر کے روزے مراد, جیسا کہ احادیث دیگر احادیث ہیں, میرے پاس وقت نہیں ورنہ میں ذکر کرتا. احکام الجنائز مشہور کتاب علامہ البانی ناصر الدین البانی رحمۃ اللہ علیہ کے آپ نے ذکر کیا ہے, اور اس میں کئی حدیثیں آپ لائے ہیں. عائشہ سے ام المؤمنین عائشہ صدیقہ, عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما, امام احمد بن حنبل اور دیگر علماء کے اقوال آپ نے ذکر کیے ہیں. تو یہاں نظر کے روزے مراد ہیں. البتہ رمضان کا اگر مسئلہ ہے تو رمضان کے روزے کے بدلے ہر دن کے بدلے ایک مسکین کو کھانا کھلانا پڑا, جو اس کا کفارہ ہے فدیۃ الطعام مسکین, جو اللہ نے کہا سورہ بقرہ میں فدیہ دینا پڑے گا, روزے نہیں رکھے. نظر کے روزے تھے, وارثین میں سے کوئی ایک اس کو ادا کرے گا. اسی طرح ابن قیم کا بھی مشہور قول ہے, یہی اسی ضمن ہے, آپ نے کہا کہ یہ قرض ہیں, نظر جو مانتا ہے انسان وہ قرض ہیں, قرض کو ادا کیا چاہے اللہ کے حق میں ہو جی نظر مانے, یا بندوں کے حقوق مال ہو, کوئی نظر مانا تھا کہ فلاں مسکینوں کھلاؤں گا, وہ بھی نظر ہیں, قرض ہے, قرض ہے, قرض ہے میت پر, اس کے وارثین اس کو ادا کریں. وصیت کرنا چاہیے, یاد رکھیں اللہ ہمیں توفیق دے وصیت کی, کیونکہ مرنا نہیں چاہتے تو وصیت کہاں سے کریں. آج حب الدنیا و کراہیت الموت, دنیا کی محبت موت سے نفرت کا منظر ہے. آج کوئی مرنا نہیں چاہتا, پوچھیے, کوئی مرنا نہیں چاہتا. کیوں نہیں مرنا چاہتے ہیں؟ ایک مومن کیوں نہیں مرنا چاہتا؟ صحیح بخاری میں یہ بڑا اہم سوال ہے میرے لیے آپ کے لیے, کیوں مرنا نہیں چاہتے؟ کیونکہ ہماری نیت غلط نہیں. میں ہر ایک سے پوچھوں گا, بولیں گے نہیں اور جینا چاہتا ہوں, اور عبادت کر کے نیکیوں میں آگے بڑھنا چاہتا ہوں, یہ مقصد, ورنہ مرنا کون نہیں چاہتے. مومن کے لیے موت کا دن اللہ سے ملاقات کا دن, جنت کی خوشخبری کا دن, سلام فرشتے سلام کرتے ہیں, جنتی لباس کون نہیں چاہتا ہے. اللہ سے ملے, مغفرت فرمائے, اللہ جنت میں ڈال دے, جہنم سے بچا لے, بڑی کامیابی. لیکن ڈرتے کیوں ہیں؟ ایک مومن ڈرتا نہیں, ڈرتا اس معنی میں کہ اور شاید میرے گناہ زیادہ ہیں, میں چاہتا ہوں کچھ اور دن ملیں. صحیح بخاری کے الفاظ ہیں, اللہ تعالیٰ حدیث خدوسی, اللہ چاہتا ہے میں مومن کو موت دینا نہیں چاہتا, لیکن اللہ نے لکھ دیا ہے اور اللہ کو معلوم ہے کب کس کے لیے کیا وقت ہونا چاہیے, دن ہو رات ہو, ہفتہ کون سا ہفتہ, دن مہینہ, اللہ کو معلوم. ہم اللہ سے دعا کریں اللہ دین پر ثابت قدم رکھ, جب میرے لیے بہتر ہے اس وقت تک زندہ رکھ, نیکی کی توفیق دیں. لمبی عمر مانگتے ہیں تو اللہ سے شرط کے ساتھ مانگی, قید کے ساتھ, شرط نہیں قید, اے اللہ حسن عمل کی بھی توفیق دیں, لمبی عمر دے, برکت دے, حسن عمل کی توفیق دیں. ورنہ ہزار لاکھ سال جیے ممکن نہیں ہے, لیکن برے بنے تو کیا فائدہ, سزا میں اضافہ ہوگا. اچھے بنیں, عمر لمبی ہو, اچھے اعمال کریں, بہترین ہے وہ زندگی, لمبی عمر میں ملیں, اچھے کام کریں, بڑا مقام, بڑا مقام اللہ دے گا, یہ اللہ سے مانگنا. اس لیے مومن نہیں چاہتا,
और अल्लाह ने भी कहा हदीस कुदसी में, मैं मोमिन को तकलीफ देना नहीं चाहता, लेकिन मैंने तय कर दिया है मौत आएगी लेकिन आसान आएगी मोमिन के लिए, उतनी परेशानी नहीं हो जो काफिर को होती है, यहूदी को होती है, नाफरमान को होती है, आसान। अल्लाह के नबी साहब ने कहा, जैसे मैंने पिछले दुरूस में बताया था हुस्ने खातिमा में, जैसे अतर से हम अतर लेते हैं, अतर के बॉटल से अतर लेते हैं ना, उतनी आसान मौत। लेकिन सकरात अलग मामला है, अल्लाह के नबी साहब भी नहीं बच सके उससे, सकरात मौत के सकरात हर एक पर आए, लेकिन रूह जब कब्ज होगी आसानी बताई गई, लेकिन एक काफिर के लिए अल्लाह की पनाह। तीसरी चीज मैयत का कर्ज, ये आम बता रहा था मैं रोजों के बारे में, आम कर्ज, आम कर्ज है मैयत, अगर कर्ज कर्जदार हो उसकी तरफ से अदा किया जाएगा, तरके से अदा करें, उसका जो छोड़ के जाता है उससे, अगर तरका कुछ भी नहीं है वारिसिन अदा करें, लेकिन उन पर ज़रूरी नहीं, तरके में से है उसमें से अदा करें, उसके कुछ हकूक़ हैं मैयत के जो तरके के मुतालिक जो हैं, सबसे पहले उसकी तकफीन जो मसलाइल हैं, तदफीन का मसला है, तकफीन का मसला है, उसका खर्च, उसके बाद जो है कर्ज का मसला है, कर्ज एक आम कर्ज है बंदों का है, एक अल्लाह का है, हज बाकी था, हज की नीयत की थी, ज़कात अदा नहीं किया था, अल्लाह का कर्ज है देना पड़ेगा, बंदों का कर्ज है उसके तरीके में से अगर है तो अदा किया जाएगा, नहीं है वारिसिन को इख्तियार है अपनी तरफ से दें बेहतर है, ज़िंदगी भर बाप ने कुर्बानियाँ दिया, मैं और आप थोड़ी कुर्बानी नहीं दे सकते, ज़िंदगी भर परेशानियाँ उठाकर आज हम यहाँ हैं अल्लाह के फजल के बाद, वालिदैन के एहसानात, खबरदार वो नौजवान, वो मालदार नौजवान, वो मालदार औलाद नाफरमान, बचपन में गला दबा देते मैं और आपका ख़त्म, कर सकते थे नहीं कर सकते, मेहरबानी की हम पर, कुर्बानियाँ दी उन लोगों ने, माँ ने क्या कुर्बानी दी, अपने खून को दूध की शक्ल में पिलाया, आज उसकी नाफरमानी, सिर्फ एक हसीना मिल गई तो, हसीना भी नहीं, कौन से मिस वर्ल्ड मिस इंडिया मिल गई हमें, उसके लिए माँ को ठुकराते हैं, बाप को ठुकराते हैं, नऊज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक, अल्लाह से डरना चाहिए, अल्लाह से डरना चाहिए, वरना वालिदैन की नाफरमानी ऐसी है, ऐसा गुनाह है, ऐसी नाफरमानी दुनिया ही में अल्लाह ताला अजाब देगा, उसके अलावा जितनी सजाएं हैं चाहे तो अल्लाह ताला आखिरत में उसको मुअख्खर कर दे, डिले कर दे, लेकिन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया सही हदीस, वालिदैन की नाफरमानी दुनिया ही में भुगतना पड़ेगा सजा, जैसी करनी वैसी बन, कमा तदीन तुदान, जैसे करोगे वैसे भरोगे, अल्लाह की पनाह, अल्लाह हिफाजत फरमाए। और अगर देखिए कर्ज ऐसा है, बच्चे नहीं हैं, कभी ऐसा होता है वारिस कोई भी नहीं, रिश्तेदार नहीं है, फौत हो चुके हैं, या है नहीं बिल्कुल कोई रिश्तेदार, मर चुके हैं उससे पहले, या औलाद नहीं हुई, ऐसे मसाइल भी होते हैं, या है लेकिन पैसे नहीं हैं, तो आम मुसलमानों से भी कोई भी अदा कर दें जायज़, जैसे मशहूर रिवायत जाबिर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की, मुस्तन अहमद की, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस शख्स की नमाज नहीं पढ़ाई जिस पर कर्ज था, अबू खतादा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने अपने ऊपर लिया, कहा मैं अदा करूँगा अल्लाह के नबी से, तो आपने नमाज पढ़ाई अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। इसी तरह औलाद का अमल, मेरी और आपकी औलाद, अल्लाह नेक औलाद अता फरमाए, औलाद को नेक बनाए, बड़ा मसला है वालिदैन के लिए, आज बड़ा चैलेंज है आज के दौर में, हम पर अल्लाह ने फजल किया, हमारे अल्लाह के फजल के बाद प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कुर्बानियाँ, आप सहाबा ताबईन नेक लोगों के, उसके बाद वालिदैन, हमारे वालिदैन ने कुर्बानी दी, लेकिन हमारे लिए चैलेंज है हमारी औलाद को, 10, 15, 20 को पाला, एक बच्चे के लिए रो रहे, एक बच्चे को नहीं संभाल सकते, मदारिस के हवाले, स्कूलों के हवाले, एक काफिर एक ईसाई आपके बच्चों को पालेगा, उसका अकीदा बनाएगा, उसके अखलाक बनाएगा, वालिदैन का फरमा बरदार एक ईसाई यहूदी बनाएगा, अफसोस है अफसोस, सबसे ज़्यादा पैसा जहाँ खर्च होना मस्जिदों पर, इमामों पर, मौज़िनीन पर, मसाजिद पर, उलमा पर, अफसोस, क्या जवाब देंगे अल्लाह को जाकर, जो आपके अकीदा, बच्चों का अकीदा बनाते हैं, मनहज सिखाते हैं, अखलाक सिखाते हैं, हुकूक मामला सही मानों में अल्लाह से जोड़कर आयत नंबर हदीस नंबर तक बताते हैं, भरोसा नहीं उलमा पर, उन यहूद नसारा पर भरोसा है, इन काफिर हिंदुओं पर भरोसा है, यही तो कर रहे हैं, हमारा अमल यही तो है आज, फिर रोई रोइए खून के आंसू रोइए, आखिरत में रोएंगे ऐसे आंसू, कश्ती भी चलाना पड़े तो चलाएं, नऊज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक, नऊज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक, ऐसे कुफ्र इल्हास सिखा रहे हैं कॉलेज जैसे स्कूल, अफसोस, कितना भी करें कम, सबसे पहले मुझे मेरे बारे में सोचना चाहिए, आपको अपने बारे में, बताने वालों को भी बुरा समझें,
بتانے والوں کو بھی گالیاں دیں؟ نعوذ باللہ، یہ اللہ کے فضل سے محرومی، محرومی کے بعد اچھے لوگوں سے جڑنے کی ضرورت ہے ہمیں، اب بھی نہیں سدھریں گے تو کب سدھریں گے؟ دشمن تیار ہیں حملہ کرنے کے لیے، ہمارے پاس ابھی ایک آگے کی پلاننگ نہیں ہے، دشمن 50 سال 100 سال کی پلاننگ کر رہا ہے، لیکن اللہ کا فضل ہے، اللہ نے مجھے اور آپ کو بچایا، ورنہ کفار کے بارے میں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں، صحابہ کے بارے میں قرآن میں کیا کہا؟ اللہ کا فضل نہیں ہوتا یہ آپ کو ختم کر، کبھی کا ختم کر دیے ہوتے، تھی نہیں صورتحال مکی زندگی، اور کیا کیا بتاؤں میں، لیکن ہم سدھرنے والے نہیں، اللہ توفیق دے، اللہ ہی توفیق دینے والا، اللہ سے جڑیں گے، ہم دنیا سے جڑنا چاہتے ہیں، لوگوں سے جڑنا چاہتے ہیں، رب سے مانگنا ہے، رب سے جڑنا ہے، رب سے جڑیں گے ہر مسئلہ آسان، رب سے کٹیں گے چھوٹا ذرہ بھی پہاڑ بن جائے گا، یاد رکھیں، اللہ کی پناہ، اللہ کی پناہ، تو اولاد، نیک اولاد، اولاد مانگنا ہے، ربی حب لی من الصالحین، اس سے پہلے نیک بیوی مانگنا ہے، یاد رکھیں، اولاد مانگنے سے پہلے، اس اولاد کا یہ حق ہے، اس کے پیدا ہونے سے پہلے اپنے اس کے لیے ایک اچھی ماں کا انتخاب کریں، ایک لڑکے پر ضروری ہے، لڑکی پر ضروری ہے، اپنی آنے والی نسل کے لیے ایک اچھا شوہر اللہ سے مانگے، ربنا حب لنا من ازواجنا و ذریاتنا قرۃ اعین وجعلنا للمتقین اماما، یہ مانگنا ہے، آج کیا مانگ رہے ہیں؟ دنیا مانگ رہے ہیں، حسن و جمال مانگ رہے ہیں، ٹھیک ہے، چار صفات بتائے گئے، نور نلا نور مل جائے تو اچھی بات، لیکن دینداری کو ترجیح دینا ہے، اگر نہ ملے الٹا معاملہ ہو گیا، سب سے پہلے مال، پھر حسن و جمال، پھر حسب نصب، آخر میں دین، تو روئیے روئیے، کوئی ساتھ نہیں دے گا، یاد رکھیں، آپ کا گھر میرا گھر، خود ہم بگاڑیں گے یا کوئی نہیں بگاڑ رہا ہے، شیطان کو بھی ہمت نہیں، اگر رب سے جڑتے ہیں شیطان کو ہمت نہیں، گھر میں آنے کی ہمت نہیں، ہم خود شیطان بنے ہوئے ہیں، ہم خود انسان کی شکل میں بھیڑیے ہیں، ہم لوگ جو اپنا دین اپنا ایمان خود بیچ رہے ہیں، ایسے یہ صورتحال ہے جو امت مسلمہ کی، اللہ کی پناہ، اللہ کی پناہ، اللہ کی پناہ، دیکھیں یہ مسئلہ تھا، یہ جائز کام، اسی طرح حج عمرے کا مسئلہ ہے، میت کی طرف سے حج، حج بدل، لیکن حج بدل کے لیے ضروری ہے کہ جس نے حج کیا ہو اپنا، میں اگر کسی کی طرف سے حج کر رہا ہوں میت کی طرف سے، میرے لیے ضروری ہے، سبرما کی روایت مشہور روایت ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا تھا کہ آپ نے اپنا کیا؟ کہا نہیں، کہا پہلے اپنا حج ادا کرو، پھر عمرے کا بھی یہی مسئلہ ہے، عمرہ کر سکتے ہیں، اور اسی طرح والدین کی طرف سے صدقہ و خیرات اولاد کریں، یہ ثابت بھی ہیں، چاہے وصیت نہ بھی کریں، والدین وصیت نہ بھی کریں، صدقہ خیرات میں اور آپ کرتے ہیں، ورنہ اگر اولاد نیک ہیں، نیک ہے اولاد، جو بھی ہم کرتے ہیں، اگر ہمارے والدین ایمان پر مرے ہیں، ہر نیکی کا بدلہ ہمیں بھی ملے گا، اپنا والدین کو ملے گا، بیج انہوں نے بوئی، بنیاد انہوں نے ڈالی ہیں، بنیاد ڈالنے سے پہلے نیت خالص کر لیں، دیکھیے بعد میں کیسی تعمیر ہوگی، پوری دنیا کی تعمیر ہوگی انشاءاللہ، پوری دنیا صحیح ہو جائے گی، بنیاد غلط، دعا یاد نہیں، معمولی دعا یاد نہیں، صرف خواہش پورا کرنا معلوم ہے لوگوں کو، نعوذ باللہ، شادی میں سب کچھ دیا، دعائیں نہیں معلوم، حقوق نہیں دیا، شوہر کے کیا حقوق، بیٹی کو نہیں سمجھایا، بیٹی بیٹے کو نہیں سمجھایا، بیوی کے کیا حقوق، شادی کس چیز کا نام نہیں معلوم، آج کے نوجوان صرف یہ مزہ لوٹنا ہے بس، نعوذ باللہ، حقیقی مزہ اس کو ملے گا جس نے شریعت کے مطابق شادی کی، رشتہ قائم کیا اللہ کے خاطر، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق، ابھی ویلنٹائن ڈے گزرا ہے، جھوٹی محبت اس کے دعوے کرنے والے جھوٹے، ان کو حقیقی سکون حاصل نہیں ہوتا، یاد رکھیں، کتنے بھی رشتے جوڑ لیں، کتنے بھی ایسے غلط شادیاں کر لیں، حقیقی سکون اسی کو ملے گا جو اللہ کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق شادی کرے گا، اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بتائی ہوئی دعاؤں کا اہتمام کرے، اور میں کیا بتاؤں، اتنا دین نہیں معلوم، اتنا آسان نہیں معلوم، یہ معلوم ہے تو عمل نہیں معلوم، جو نہیں کرنا وہ کرنا معلوم ہمیں ہے، اللہ کی پناہ، اللہ ہماری حفاظت فرمائے، یہ ایک موضوع تھا میرا، اس کے بعد جو غلط طریقہ ہے، اللہ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہم تمام کو صحیح معنوں میں جو صحیح باتیں ہیں سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، علم نافع اللہ عطا فرمائے، عمل کی توفیق دیں، ہر قسم کی گمراہی سے محفوظ حفاظت فرمائے، اللہ جسے چاہتے ہیں ہمیں ویسا بنائیں، اللہ اپنے آپ سے اپنی ذات سے طرف عطائیں پلک جھپکنے کے برابر بھی اللہ ہم سے اپنے آپ سے جدا نہ کریں، اللہ تعالیٰ شیطان کی ہر
مکر و فریب سے اللہ ہماری ہماری نسلوں کی تمام کی حفاظت فرمائے. آمین رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.